मोहतरम सदर पाकिस्तान, हम पाकिस्तान के पुरअमन शहरी इस बात पर इंतहाई गम और गुस्से और तशवीश का इजहार करते हैं कि रियासत पाकिस्तान ने निहायत अज़्ज़ो इंकिसार के साथ स्वात में तालिबान शिद्दत पसंदों की अतात कबूल कर ली है। कलम की एक जुम्बिश ने बानी पाकिस्तान हजरत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के मुतवाज़िन, मुतअद्दिल और तरक्की पसंद पाकिस्तान के तसव्वुर को पाश पाश कर दिया है। खौफ की शिद्दत बढ़ जाए और हुक्मरानों से कुछ बनना पड़े तो तहफ़्फ़ुज़ की चार दीवारी का किरदार फिर अवाम को खुद ही अदा करना पड़ता है। आज लाहौर के दिल GPO चौक में जो हजूम हमने देखा वो इसी फर्ज की अदायगी का एक मंजर था, जिसमें सिविल सोसाइटी के तमाम नुमाइंदगान, मैं बात कर रही हूँ बुकला की, तुलबा, फनकार, सहाफ़ी और समाजी कारकुन पाकिस्तान तालिबानाइजेशन के खिलाफ मुल्क भर से एक खुला खत भेजने की मुहिम का आगाज कर रहे थे। इसी खत की शुरुआत मैंने अभी आपको पढ़ के सुनाई थी। आज पाकिस्तान की अवाम देख रही है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सदर मुमलिकत और वजीर आजम की जानिब, क्योंकि शिद्दत पसंदों का ये तूफान उनकी दहलीज तक आ पहुंचा है और लोग किस कदर खौफ से हरासा हैं, आइए आपको खुद ही दिखा देती हूँ आज दोपहर को जो बातें हुई। लेट्स हैव अ लुक। चौक के बाहर खड़े हैं कुछ लोग जिधर अपने लेटर साइन करके अंदर पोस्ट करके बाहर आ चुके हैं। आइए कुछ खवातीन से बात करते हैं। क्या आपको नहीं लगता कि शायद अगर हम लोग इस पॉइंट के अलावा अगर थोड़ा सा पहले अगर हम लोग ज़रा सा प्रेशर क्रिएट करते और शोर मचाते कि जब निज़ाम अदल रेगुलेशन साइन नहीं हुआ था तब सिविल सोसाइटी हमें चुप नजर आई, आज जब सब कुछ साइन हो चुका है आज बाहर आना? There's nothing wrong with the निज़ाम अदल. If you read the 10 points, there's nothing wrong. Is what they're doing with their guns and they're doing with the other women there. Make sure the women are totally free and safe in the houses and out on the streets. हम सारे इसलिए बाहर निकले हैं इतनी गर्मी में ताकि गवर्नमेंट को पता चले और जो लीडर्स हैं उनको एहसास हो कि पाकिस्तान में क्या क्या हो रहा है। हमारा सारा इमेज खराब हो रहा है only because of these Taliban. Everybody's in denial. Not just the government, the people of Pakistan as well are in denial. And I think, I don't know what they need to wake up कि उनको पता चले कि they're at a doorstep. ठीक है, we want Islam in our country. We want Islamic values, लेकिन इस तरह का इस्लाम नहीं। हम समझते हैं कि तालिबानाइजेशन जो है वो बंदूक के जोर पे चलाई जा रही है और हमारी जो हुकूमत है वो आइन के तहत आई हुई है, उसको दस्तूर की हिफाजत उस पर लाजिम है और इस दस्तूर की प्रोटेक्शन जो है वो हमारे सदर भी करे, हमारे चीफ जस्टिस भी करे। ये लोग जो बंदूकें उठा के, रॉकेट लॉन्चर उठा के और मुंह अपने बंद करके इस वक्त पाकिस्तान के सरहद पे और उसके इलाकों में दंदनाते फिर रहे हैं, इनके ऊपर वही कानून नाफिज होना चाहिए जो पूरे पाकिस्तान में राइज। आज हमें परेशानी है कि हमारी हुकूमत कहाँ जा रही है। हमने वोट इसलिए नहीं दिए थे हुकूमत को कि इस किस्म की जमहूरियत काम करे। अभी भी हम डायलॉग की स्टेज पे हैं या हैव यू क्रॉस दैट स्टेज मिस्टर इम्तियाज? जब रियासत लाइन खींच दे कि आइन और कानून की हुक्मरानी को तोड़ने की हम इजाज़त नहीं देंगे। हम मुसलसल दिए जा रहे हैं, मुसलसल रायतें दिए जा रहे हैं। इस सवात की डील भी बुरी ना होती अगर ये कमजोरी से ना की जाती और हथियार डालकर ना की जाती। खौफ की शिद्दत बढ़ जाए और हुक्मरानों से कुछ बनना पड़े तो तहफ़्फ़ुज़ की चार दीवारी का किरदार अवाम को खुद ही अदा करना पड़ता है। प्रॉब्लम ये है कि हम नॉर्मली हमें ब्लेम किया जाता है कि हम एक्ट तब करते हैं जब बहुत लेट हो जाता है। We as civilians want to stop this before it actually reaches our doorstep, just like you said. इसके अंदर ये है कि हम जितने numbers हैं हमारे, we might not be able to make a difference for the Pakistan army, but we are here to show our support to the government that we are against the Taliban. ये तालिबान नहीं, मुजरिमान है। मुल्क तो हमारा है, हमने ही रहना है, चाहे बेहतर हो या बुरा हो। बेहतर हमने करना है, बुरा भी हमने ही करना है, बट हमने रहना यहाँ। जब हमने इलेक्शन में उनको वोट दिया था तो हमने ये तो नहीं कहा था कि रिलीजन इस तरह से हम पर मुसल्लत की जाएगी ना। फॉर अ चेंज इट वाज अ वेरी सेक्युलर mandate that all the governments came up with, and we want it to remain that way. Things do get bad, but then they do get better. But what makes you very angry is that people, militants, come from outside and they come and enter the heart of your city and they violate the heart of your city at Liberty Chalk. What that happened, every time I go past Liberty, it makes me very, very angry. How can people do that? And where were the people who were supposed to stop them? And why were we just left standing doing nothing? That really bothers me. मेरा ख्याल है कि अब एक्शन का वक्त आ गया है। डायलॉग देखिए, आपको पता चल रहा है कि आगे लॉजिक नहीं है। जब हम देख रहे हैं कि आप जिनसे बात कर रहे हैं वो लॉजिक को नहीं जानते, वो लॉजिक से कायल नहीं होते और ना ही वो लॉजिक दे रहे हैं, हाउ कैन वी जस्ट ट्राई एंड कन्विंस देम विद द डायलॉग? आई थिंक इट्स नाउ वी नीड एक्शन। यस, आपने देखा ये सब कुछ। ज़ैन अहमद, माबीना वहीद और सुंदस, पाकिस्तान के 3 बेदार शहरियों से आज हम बात करेंगे और हवाला लेंगे इस प्रोटेस्ट का। जी ज़ैन। देखिए, हमारी कोशिश यही थी कि जिन लोगों को हमने इलेक्ट किया, जिन लोगों को वोट डाला, एक फ्री फेयर इलेक्शन के तहत वो हुकूमत बनी,
تو ان کو یاد دلانا کہ بہت سارے شہری تھے, انہوں نے ووٹ ڈالا تھا کہ ایک ڈیموکریٹک, ایک ماڈریٹ گورنمنٹ ہوگی. کئی پارٹیاں اس میں الیکٹ ہوئی ہیں, ان میں سے ریلیجس پارٹیز بہت کم تھیں, ان کی سیٹیں بہت کم تھیں, ان میں سے ملیٹنٹس کوئی بھی نہیں تھے, سب ماڈریٹ پارٹیز تھیں. اس لیے اب ان کو یاد دلانا ہے کہ دیکھیں ہمیں ملیٹنسی نہیں چاہیے اس ملک میں, ہمیں ریلیجس ایکسٹریمزم نہیں چاہیے. تو اس کو یاد دلانے کے لیے ہم نے ایک چھوٹی سی کوشش کی تھی کہ جی ہم ایک لیٹر لکھیں گے صدر پاکستان کو, پرائم منسٹر کو, چیف جسٹس کو, چیف آف آرمی اسٹاف کو, کہ دیکھیں بہت سارے شہری ہیں وہ امن چاہتے ہیں اور ریلیجس ملیٹنسی نہیں چاہتے. بینا میں بہت دفعہ نوٹس کرتی ہوں کہ ہم بھی شاید ایک سینسٹیوٹی لوز کر دیتے ہیں, بیکاز جو ایک قسم کا چیلنجز ہماری فیڈرل اور ادھر کی پروونشل ANP کو جو درپیش ہیں, شاید ہم ہی اس کا احساس نہیں کر پاتے. ڈونٹ یو تھنک دے ہیو بین فیسنگ ویری کائنڈ آف ڈیفیکلٹ سچویشن, اور وہ اپنی ان دا سینس کہ دے بین ٹرائنگ ٹو ڈو ایوری تھنگ دے کین. وڈ یو اگری اور ڈس ایگری؟ دیکھیں سچویشن ان کے لیے بہت مشکل ہے, آئی ایگری ود یو اوور دیئر, بٹ میرا نہیں خیال کہ وہ پوری طرح کوشش کر چکے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی وجہ کیا ہے کہ وہ اپنی اتھارٹی کیوں نہیں وہاں پہ افیکٹو کر سکتے. دیکھیں حکومت پاکستان کو اس طرح ذہن نے بولا ہے, سب نے مینڈیٹ دیا ہے, یہ ریلیجس پارٹی کو صرف بس 2 سیٹیں ان کی پوری اسمبلی میں, ٹھیک ہے. سوات میں سے ANP سویپٹ سوات کے لوگ جو ہیں وہ ایکسیپٹ نہیں کرتے اس طرح کی دہشت گردی کو, اس طرح کے مذہب کے کو انفورس کرنا کسی کے اوپر. تو پرابلم کیا ہے یہ ہم کو دیکھنا ہے. ہم کو لگ رہا ہے کہ جو حکومت ہے تھوڑی سی کمزور ہے, لیکن کمزور ہونا نہیں چاہیے. وہ 170 ملین لوگ ان کے پیچھے کھڑے ہیں, ٹھیک ہے. اور آج آپ کا یہی میسج تھا. اور یہ طالبان صرف چند ہزار ہیں. دیکھیں اگر یہ واقعی مسلمان ہیں تو یہ اس طرح نہیں کریں گے, کیونکہ اسلام میں یہ چیزیں بالکل ناجائز ہیں جس طرح یہ چیزیں کر رہے ہیں. اسلام ایک بہت امن پسند مذہب ہے, اور جو ہمارے لوگ ہیں وہ ایک زندگی جینا چاہتے ہیں. دیکھیں ایک عام آدمی کو کیا چیز چاہیے, ایک اچھی زندگی چاہیے, روٹی چاہیے, نوکری چاہیے, بچوں کے لیے اچھا فیوچر چاہیے, ٹھیک ہے نا. تو یہ ساری چیزیں نہیں ملیں گی جب آپ کی اکانومی برباد ہو جائے گی. سوات کی کوئی اکانومی نہیں بچی. تو میرا خیال میں حکومت کو کمزور نہیں ہونا چاہیے, ان کو اپنی اتھارٹی یاد رکھنی چاہیے کہ ہمارے پاس اتنا زور ہے. ہم جو اگلا بندہ اگر بندوق رکھ کے کھڑا ہے تو کیوں اس کے آگے آپ دب گئے ہو. دوسری بات یہ ہے, ہم نے بات یہ کی تھی, دیکھیں وہ لوگ بندوق لے کے انفورس کر رہے ہیں نا, ہم لوگ ایک بڑا امن پسند طریقہ ہے, لوگوں کو خط لکھ کے دکھا رہے ہیں کہ بھائی ہم اس پہ یہ ہم اگری نہیں کرتے. سو وی آر ٹرائنگ ٹو شو دیٹ وی آر آف اے ٹوٹل ڈفرنٹ آئیڈیولوجیکل مائنڈ سیٹ. وی آر پیس لونگ پیپل, دس از وائی وی ہیو ریٹن اے لیٹر. اب وہ بندوق آپ کو آگے دکھا رہے ہیں, تو آپ بتائیں ان میں ہمارے کتنا فرق ہے, کون صحیح ہے کون غلط ہے. سندس آپ کی نظر میں طالبان کو اتنا طاقتور بنانے میں کون ذمہ دار ہے؟ دیکھیں یہ تو ایک بہت ہی انٹریکیٹ قسم کا سوال ہے. اس کے اندر آئی تھنک 2-3 چیزیں ہمیں دیکھنی پڑیں گی جو ہم ڈینائی نہیں کر سکتے. ایک تو ہسٹری, ہماری جو ضیاء کے انڈر یہاں پہ پراپر طالبانائزیشن جو ہوئی تھی, جس کے اندر پراپر مدرسہ سسٹم کو ایکسپلائٹ کیا گیا تھا جہادی مینٹالٹی کریٹ کرنے کے لیے ٹو فائٹ اگینسٹ کمیونزم, وہ جو سب ہوا تھا وہ مطلب آبویسلی اس کے ریمننٹس یہاں سے وہاں سے آ رہے ہیں بیسکلی. ایون رائٹ ناؤ اگر آپ دیکھیں تو بہت سے سسٹمز ہیں, تمام مدرسوں کو میں برا نہیں کہوں گی بٹ کافی ہیں بیچ میں جو کہ خاص طور پہ یہ آئیڈیالوجی ابھی بھی پروپیگیٹ کر رہے ہیں. تو وہ چیز آپ ایک سائڈ پہ رکھیں. ساتھ اس کے ایک اور چیز آتی ہے جو مجھے سمجھ نہیں آتی, کہ جب بھی اسلام کا نام استعمال کیا جاتا ہے تو ہم لوگ کسی کو کچھ بھی کرنے دیتے ہیں. اب آپ دیکھیے جو لال مسجد کا انسیڈنس ہوا تھا, جب پہلی دفعہ ان خواتین نے لائبریری کے اوپر قبضہ کیا تو مطلب آرام سے آپ کی 4 پولیس افسر جا کے ان کو نکال کے لے آتے, کوئی مسئلہ ہی نہ بنتا. مطلب لیکن چونکہ انہوں نے اسلام کا نام استعمال کر دیا تو اب وہ جو مرضی کریں. جب تک ہمارے ساتھ کراچی سے ان کی بات بھی سن لیتے ہیں. السلام علیکم, فرمائیے. وعلیکم السلام. مجھے آپ سے 2 گزارشات کرنی ہیں. اچھا جی. سوات کی جو یہ صورتحال ہے پاکستان کے لیے نجات کا باعث بھی ہو سکتی تھی, لیکن اس وقت ہمیں صوفی محمد کا مشکور ہونا پڑے گا کہ انہوں نے ہمارے ذہنوں کو جھنجھوڑا ہے اور ہمیں اس مسئلے کے حوالے سے اپنی توجہ مرکوز کرنے میں مدد دی ہے. پہلے جو چیز مہم اور گو مگو کی کیفیت میں نظر آ رہی تھی, اب ہمیں واضح طور پر پتہ ہو گیا ہے کہ آخر ANP کے سربراہ اسفند یار ولی خان صاحب الیکشن سے پہلے انہوں نے واشنگٹن کی یاترا کیوں کی تھی. آپ اپنے آڈیو اور ویڈیو ٹیپ اٹھا کے دیکھ لیں, تو اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم پختونخوا کا مسئلہ وہاں پیش کرنے کے لیے گئے تھے. اب اس صورتحال سے ہمیں جو بات واضح ہوتی ہے وہ سب کے سمجھ میں حقیقت کا روپ ڈھال چکے ہیں. دوسری بات جو میں آپ سے کہنا چاہتی ہوں کہ ہمارے پاس پاکستان میں قیادت کا فقدان ہی ہمارا بنیادی مسئلہ ہے.